اصلا نازل ناس كيف صرنا خبر من الغلسانة هيك سكدت سكدت اسو ربي بتوں کا پہلے میری ریکویسٹ ہے کہ میری چینل کو سبسکرائب کریں بل بٹن کو پریس کریں تاکہ ہر آنے والے ویڈیو انفارمیشن کے ساتھ پہنچ سکے محبتوں کو یہ گاڑی سے زیادہ خطرناک ایکسیڈنٹ کے جس کی جت اس کے بارے میں آپ لوگوں کیا رائے ہے کمنٹ باکس میں لازم بتانا اللہ حافظ ملتے ہیں خبر ویڈیو میں